آج کا سوال سورہ التوبہ آیت نمبر 60 سے 66 کے مطابق ان میں سے کون زکوٰۃ لینے کا مستحق نہیں ہے؟ آپشنز ہیں اے مسافر، بی زکوٰۃ وصول کرنے والے عاملین، سی جو لوگ قرض میں ہیں، ڈی روزوں کا کفارہ دینے والے۔ جواب دینے کے لیے آئی پلس ٹی وی ایپ ڈاؤن لوڈ کریں اور کوئز سیکشن میں جا کر جواب دیں۔ انشاءاللہ اس سوال کا صحیح جواب اور انعام پانے والے کا نام کل بتایا جائے گا، تو جلد سے جلد صحیح جواب دے کر انعام کے حقدار بنیں۔ ہمارا کل کا سوال تھا، گناہ اور کفر کرنے والوں کو بھی اللہ مال اور اولاد کیوں دیتا ہے؟ اس کا صحیح جواب ہے ڈی، دنیا میں ان کے ہی ذریعے انہیں سزا دی جائے تاکہ کفر میں ہی ان کا انتقال ہو۔ الحمدللہ بہت سارے لوگوں نے صحیح جواب دیا۔ قرعہ اندازی کے مطابق انعام کے حقدار بنے ہیں، انہیں انعام کی بہت بہت مبارکباد۔ اب مطالعہ کریں ان آیتوں کا، کیونکہ کل کا سوال انشاءاللہ انہی آیتوں سے ہوگا۔ اپنی تیاری کر کے کل کے سوال میں ضرور حصہ لیں۔ اپنے کیبل یا ڈی ٹی ایچ آپریٹر سے آئی پلس ٹی وی آج ہی ڈیمانڈ کریں۔ آئی پلس ٹی وی فری ٹو ایئر اور انڈین رجسٹرڈ چینل ہے۔